بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ڈاکٹر محمد زمان ایک بار پھر نئی ویڈیو میں نئے ٹاپک کے ساتھ تمام دوستوں کی خدمت میں حاضر ہے. دوستوں امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے اور الحمدللہ آپ کی دعاؤں سے میں بھی فرسٹ کلاس ہوں, خیریت سے ہوں. دوستوں آج کا جو ہمارا ٹاپک ہے یہ موسم کے لحاظ سے, کیونکہ ابھی جو بہت زیادہ حبس چل رہی ہے, یہ جون کا مہینہ چل رہا ہے تو بہت زیادہ گرمی ہے اور حبس ہے, تو بہت زیادہ دوستوں کے پرندے جو ہے نا وہ اس حبس کی وجہ سے جو عارضے کے اندر آ رہے ہیں, لیکن دوستوں کو سمجھ میں بات نہیں آ رہی کہ کیا وجہ ہے. دوست مجھ سے رابطہ کرتے ہیں واٹس ایپ کے اوپر, جو ہے نا ان کی پکچریں سینڈ کرتے ہیں, ان کی ویڈیو سینڈ کرتے ہیں. جب وہ مجھ سے بات کرتے ہیں تو بتاتے ہیں کہ یہ ہمارے پرندوں کو یہ ایشو ہے, تو جیسے ہی وہ آپ اس کی میں کہتا ہوں یہ مجھے ویڈیو سینڈ کرے, ویڈیو سینڈ کرتے ہیں میں دیکھتا ہوں تو اس کی بالکل اپوزٹ بات ہوتی ہے. ایک تو اپنے پرندوں کو لازمی سمجھا کریں, اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی جو موسم چل رہا ہے حبس کا ہے, گرمی کا ہے, تو جسٹ ون ایک مرض چل رہی ہے جس کے اوپر میں آپ بتاتا ہوں, تو ان شاء اللہ تعالیٰ 90% وہی مرض اور ایک ہی چیز کے ساتھ اس کو فاقہ ہوگا. تو آپ کی بات سمجھ میں نہیں آتی, آپ مختلف ٹوٹکے استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں. جب تک آپ کو پتہ چلتا ہے کہ یہ اس پرندے کو اصل میں بات یہ ہے, مرض یہ ہے, تب تک وہ اپنا پرندہ جو اتنا ایکسپائر ہو جاتا ہے. کیونکہ ابھی جو ہیں پرندے حبس کی وجہ سے وہ بیماری کا شکار ہو رہے ہیں, جس کے اندر پرندے جو ہے نا وہ بہت زیادہ تلخی کر رہے ہیں, ڈاؤں کر رہے ہیں, اور ایک دم سے بالکل ڈیلے سے پر ان کے زمین پر لگ جا چکے ہوتے ہیں, اور ٹانگوں سے بھی بیٹھ رہے ہیں, پر جو ہے نا کھلے چھوڑ رہے ہیں, اور چلنے پھرنے سے جو ہے نا بالکل نڈہار سے ہو کے چل رہے ہیں. دو دن ایسے کرتے تیسرے دن وہ بالکل ایکسپائر ہو جاتے ہیں, اور یہ تیزی سے بیماری جو ہے نا پھیل رہی ہے. اور یہ بیماری ہے کیا جناب؟ بیماری کچھ بھی نہیں ہے, بس ایک معمولی سی ہے, ٹمپریچر کا ایشو آ رہا ہے, بخار کا ایشو آ رہا ہے, اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں آتے پرندوں کو. اس لیے بہت زیادہ ہیوی جو ہے نا آپ اینٹی بایوٹک اور میڈیسن استعمال مت کیا کریں, کوشش کیا کہ نارمل سے اسٹارٹ لیا کریں. تو جن دوستوں کے ساتھ بھی یہ معاملات آ رہے ہیں, یا جو بھی آپ کو نظر آ رہا ہے کہ ہمارا پرندہ تھوڑا سا ڈھیلا ہے, سلو ہے, اب اگر چیک کرتے ہیں تو آپ کے پرندے کا جو وجود ہوگا وہ بہت زیادہ ہیٹ اپ ہوگا, ٹھیک ہو گیا. تو اس کے لیے سب سے بہترین جو ہے وہ یہ ہے کہ جناب آپ نے ایک انجیکشن لینا ہے, وی ٹی انروکس. فارمولا ہے وہ ہے جناب انروفلوکساسین. تو یہ آپ نے ایک انجیکشن لینا ہے, جو پرندے آپ کے 1.5 سال پلس ہیں ان کو آپ نے ہاف سی سی لگانا ہے چھاتی کے اندر, ساتھ میں آپ نے 5 cc بروفن کا سیرپ دینا ہے, اور 5 cc سادہ پانی دینا ہے. سیرپ آپ نے صبح شام استعمال کروانا ہے, انجیکشن ڈیلی کا ایک, یہ 3 دن لگاتار استعمال کروانا ہے آپ نے. ان شاء اللہ 3 دن پہلے ہی دن 1 گھنٹے کے بعد آپ کا پرندہ بحال ہو جائے. اگر آپ کو فیل ہوتا ہے کہ نہیں کوئی کمی بیشی ہے تو 3 دن آپ کنٹینیو رکھیں, تو ان شاء اللہ اللہ کے فضل سے آپ کا بالکل اوکے ہو جائے گا. کوئی کمی بیشی آپ کو نظر آتی ہے 3 سے 5 دن تک یہ کنٹینیو رکھ سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں. ان شاء اللہ کے فضل سے 5 دن تو بہت دور کی بات ہے, ان شاء اللہ پہلے ہی دن آپ کا پرندہ بالکل اوکے ہو جائے گا. آپ کا طریقہ کار یہ ہے جناب, آپ نے یہ انجیکشن ہاف سی سی لگانا ہے جو 1.5 سال کے اوپر ہیں. اس کے علاوہ میں وزن کی بات کر دوں آپ کے ساتھ, تو وزن جو آپ کو فیل ہو رہا ہے کہ آپ کا پرندہ جو 4 kg سے اوپر ہے اس کو آپ نے ہاف سی سی لگانا ہے, اور جو 4 kg سے کم ہے تو اس کو اپنے ہاف کے جی سے بھی جو ہے نا ہاف سی سی سے بھی جو ہے نا آپ نے کم کر دینا, اس کو ایک پوائنٹ اور کم مزید کم کر دینا. ہاف سی سی سے پلس نہیں جانا آپ, جتنا بھی آپ کا پرندے کا ویٹ زیادہ ہو ہاف سی سی لاسٹ ہے, ٹھیک ہے. جو پرندے 3 kg سے پلس ہیں ان کو اپنے ہاف کے جی لگانا ہے, اور جو 3 kg سے کم ہیں ان کو اپنے ہاف سے بھی 1 پوائنٹ یا 2 پوائنٹ کم کر دینا ہے. تو یہ اپنے ہاتھ چھاتی میں ڈیلی کا 1 ٹائم لگانا ہے, ٹھیک ہو گیا. اور سامنے بروفن کا سیرپ آپ نے دینا ہے 5 cc, اور ساتھ پانی ساتھ میں دینا ہے آپ نے 5 cc. صبح شام سیرپ دینا ہے, سیرپ آپ نے 5-6 دن لگاتار دینا ہے, اور انجیکشن آپ نے 3 دن کنٹینیو رکھنا ہے. ان شاء اللہ کا فضل کہ آپ کا بالکل بحال ہو جائے گا. اور سامنے فوار لازمی مارنی, ٹھیک ہے, نہلانا نہیں ہے. جو کتائی سب سے زیادہ دوست کر رہے ہیں کہ پرندوں کو یہ ٹمپریچر کا ایشو آ رہا ہے یا بہت زیادہ تلخی کر رہے ہوتے ہیں, وہ پکڑتے ہیں اور ان کو نہلا دیتے ہیں, اور وہیں پہ جو پرندے کو جو ہے وہ جکڑے جاتے ہیں. یہ اپنی غلطی نہیں کرنی, آپ نے پرندوں کے چہرے پہ فوار مارے, پروں کے نیچے فوار مارے, بس فوار مارنی یا بوڑی گلی کر کے اس کے اوپر کھڑا رکھیں ان کو بس, اور ڈائریکٹ پنکھے کے نیچے بھی نہیں کھڑے کرنا جانوروں کو. ان شاء اللہ کے فضل سے کسی دوست کا پنجہ ایکسپائر نہیں ہوگا, یہ گارنٹی ہے ان شاء اللہ کے فضل سے. تو استعمال کریں اور دعا میں یاد ادا کریں, جناب اجازت دیں.